السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ نئے ہمارے دوست دیکھنے والے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس پر کلک کریں تاکہ آپ کو تازہ ترین اپ ڈیٹ ملتی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں ہم آج ایک مسئلہ ڈسکس کریں گے، ڈپریشن، یعنی جس کے معنی ہیں اداسی۔ یہ ایک ذہنی بیماری ہے جو عام ہے۔ اس کی علامات یہ ہیں، ڈپریشن کا مریض ہر وقت اداس رہتا ہے، لوگوں سے ملنے جلنے سے گھبراتا ہے، اپنے کاموں پر توجہ مرکوز نہیں رکھتا، ماضی میں کی جانے والی جو غلطیاں ہیں وہ دہراتا رہتا ہے، اپنے آپ کو قصوروار سمجھتا ہے۔ مریض جو ہے اس کی بھوک ختم ہو جاتی ہے اور نیند کم ہوتی ہے، بار بار اس کی جو آنکھیں ہیں وہ کھلتی رہتی ہیں، کئی مرتبہ یہ مریض جو ہے یہ رونے لگ جاتا ہے اور سوچتا رہتا ہے کاش اسے موت آ جائے، مر جائے۔ ایسے مریض جو ہیں وہ اپنے آپ کو دنیا پر بوجھ خیال کرتے ہیں اور قبض ہو جاتی ہے، تھکے تھکے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی کئی علامات ہیں ڈپریشن کی۔ تو ایسا جو مریض ہے اس کو سب سے پہلے اگر ڈپریشن کے ساتھ نامردی بھی ہو تو وہ دوائی ہے ایگنس کاسٹس، اور اگر مریض جو ہے اس کے اندر اداسی ہو، بے چینی ہو، گھبراہٹ ہو، چچڑا پن ہو، ڈر خوف ہو تو اس کی دوائی آرسینک البم ہے۔ اور اس کے علاوہ کالی فاس 6x یا 12x وہ بھی اس کے لیے بہت اچھی دوائی سمجھی جاتی ہے۔ اگر غم اور صدمے کی وجہ سے ڈپریشن ہو تو اس کی بہت بہترین دوائی اگنیشیا ہے۔ زیادہ پرانا صدمہ ہو تو اس کی دوائی نیٹر میور ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور دوائیاں، لیکن زیادہ مشہور دوائیاں جو ہیں وہ یہی ہیں۔ ایک دوائی امبرا گریزیا ہے، وہ بھی بڑی اچھی دوائی ہے۔ یہ دوائیاں آپ استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے مریض جو ہے وہ صحت یاب ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔